صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها. صلى الله على طه خير الخلق. محترم جناب نزاکت حسین صاحب ڈیلاس یو ایس اے، السلام علیکم. ہم آپ کے ممنون ہیں کہ آپ نے ہماری ویب سائٹ اہل سنت ڈاٹ نیٹ پر یاد فرمایا اور آپ نے بڑا اہم سوال کیا. آپ نے سوال کیا کہ نیچری چکالوی ایک ہی فرقے کے دو نام ہیں یا دو الگ الگ فرقے؟ یہ ایک ہی فرقے کے اصل میں دو نام ہیں. ان دونوں کا مسلک اور مذہب یہی ہے کہ صرف قرآن پر عمل کیا جائے اور احادیث مقدسہ کو چھوڑ دیا جائے. ہندوستان اس کے سب سے بڑے بانی، آپ کو سن کے افسوس ہوگا کہ سر سید احمد خان تھے جو اس فرقے کے آبیاری کرتے تھے، اور پاکستان بننے کے بعد تقسیم ہند کے بعد میں مسٹر پرویز جو ہیں تو اسلام کے نام سے ایک رسالہ نکالا کرتے تھے جو اس کے ترجمان. سب سے پہلی بات تو آپ یہ سمجھ لیں کہ نیچری فرقہ ہے کیسے. آپ جانتے ہیں کہ لفظ نیچر، یعنی اسلام کا تقاضا یہ ہے کہ آدمی اپنی نیچر اور اپنی طبیعت کو ایسا کر لے جیسا کہ دین چاہتا ہے، جیسا کہ قرآن چاہتا ہے، جیسا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام چاہتے. یہ نیچری یہ کہتے ہیں کہ مذہب اور دین ایسا بن جائے جیسا نیچر ہو، جس کا ترجمہ اقبال کہتا ہے کہ خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں. ہرچند کہ وہ اپنے آپ کو اہل قرآن کہلاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ صاحب ہم حدیث کا انکار نہیں کرتے. مجھے بتائیے کہ کیا آپ احادیث مقدسہ کو چھوڑ کر قرآن مجید فرقان حمید پر عمل کر سکتے ہیں؟ مجھے بتائیے آپ نماز اگر پنج وقتہ پڑھتے ہیں تو ان کی تعداد آپ کہاں سے لائیں گے کہ ظہر کی چار رکعت ہے، فجر کی جو ہیں وہ جناب دو سنت و دو فرض ہیں، اور اسی طریقے سے مغرب کی تین فرض ہیں، اسی طریقے سے عصر کی جو ہیں وہ چار فرض. یہ آداد آپ کہاں سے لائیں گے قرآن مجید فرقان حمید سے؟ اسی طریقے سے نماز میں نماز کی شرطیں کیا ہیں، نماز کے فرائض کیا ہیں، نماز کے واجبات کیا ہیں، حج کیسے کیا جاتا، حج کے فرائض کیا ہیں، حج کی شرائط کیا ہیں، حج اگر فاسد ہو جائے تو اس کے مسائل کیا، حج کن معنی میں فاسد ہوتا، حج کا اعادہ کیسے کیا جائے، کون سا جرم ہو تو کیا سزا اور کیا اس پر جرمانہ. مجھے بتائیے قرآن مجید میں کیا اب بھی تفصیل یہ موجود ہے؟ ہرگز نہیں. قرآن مجید فرقان حمید، لفظ قرآن ہی قرآن نہیں بلکہ جمہور امت کا اس پر اجماع کہ قرآن مجید جو کتابی سورت وہ بھی قرآن ہے اور اس کی تفسیر بھی قرآن ہے جو اس کے معنویت کی طرف لے جاتی ہو اور وہ حدیث کی صورت میں ہے. ہم ہرگز یہ نہیں کہتے کہ قرآن مجید فرقان حمید حدیث کا محتاج، ہم یہ کہتے کہ ہم قرآن مجید فرقان حمید کو سمجھنے کے لیے حدیث کے محتاج ہیں. حدیث کو اگر چھوڑ دیا جائے تو قرآن مجید فرقان حمید بالکل ہی آپ سمجھ نہیں پائیں گے. لہذا ان دونوں چکروں سے بچیے گا، چاہے وہ چکرالوی ہوں یا چاہے وہ نیچری ہوں، اللہ تبارک و تعالی ان سے میں آپ کی جانب سے تین سوال ہمیں اور بھی موصول ہوئے، اس لیے ہم دن ترتیب ان کا بھی جواب دیتے ہیں. پہلا تو آپ نے یقیناً سن لیا ہوگا، آپ نے ارشاد فرمایا کہ کیا سر سید احمد خان مسلمان تھے؟ بڑا عجیب و غریب آپ نے سوال کیا. دیکھیے ہوا یہ کہ سر سید احمد خان، اول تو یہ جو لفظ سر ہے یہ انگریزوں کا دیا ہوا تھا، ایک بات یہ. عقیدے کے اعتبار سے سید احمد خان صاحب نہایت بگڑے ہوئے مسلمان تھے. یہ وہ شخص ہیں جنہوں نے نیچری مذہب کی بنیاد رکھی. کیا مطلب ہوا؟ یعنی آدمی کا نیچر جیسا تقاضا کرتا ہے ویسا مذہب بن جائے، جیسا کہ اقبال کہتا ہے خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے. سر سید احمد خان علی گڑھی، لوگ ان کے مرہون منت ہیں کہ انہوں نے علی گڑھ میں ایک بہت بڑا کالج بنایا اور مسلمانوں کی خیر خواہ اور بھلائی کا کام کیا. یہ ہرچند کہ انہوں نے بعض کام مسلمانوں کی بھلائی کی کیے، یا کوئی شخص بھی چاہے وہ مسلمان نہ بھی ہو اور وہ اگر کوئی بھلائی کا کام کرتا ہے تو ظاہر ہے کہ بھلائی بہرحال بھلائی ہے، اس کا مذہب اور مشرب یہ ایک الگ چیز ہے جس سے لوگوں کو فائدہ پہنچے تو ظاہر ہے کہ لوگوں کو ممنوع رہنا چاہیے، یہ ایک الگ مسئلہ ہے. سر سید احمد خان نیچری تھے. اس طبقے کو آج کل ہم منکر حدیث کہتے ہیں. وہ قرآن مجید فرقان حمید سے ماننے کا دعویٰ کرتے تھے اور احادیث مقدسہ کو وہ کوئی حیثیت نہیں دیتے. ان کی علی گڑھ کی چھپی ہوئی تفسیر ہمارے پاس موجود ہے جس میں انہوں نے بڑی شد و مت کے ساتھ میں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی معراج کا انکار کیا. اور اگر آپ واقعی معراج پورا سر سید احمد خان علی گڑھی کی زبانی اور ان کے قلمی اگر پڑھیں تو آپ اس نتیجے پہ پہنچیں گے کہ انہوں نے معراج نبی کا خاصا تمسخر کیا اور ٹھٹا کیا. وہ فرشتوں کے بھی قائل نہیں تھے، شیطان کے بھی قائل نہیں، بلکہ یہ کہتے تھے کہ یہ اچھی اور بری قوتوں کے دو نام.
ان کا علماء نے احتساب کیا, اپنے اپنے دور میں ان کی تقریر کی, یہاں تک کہ خود علماء دیوبند نے بھی ان کی تقریر کی. حضرت اللہ مولانا محبوب علی صاحب جو بمبئی سے جن کا تعلق تھا, ان کے رد میں انہوں نے مستقل کتابیں بھی لکھی ہیں. تو اس طریقے سے یہ ایک گمراہ شخص تھا اور ان کی کتابیں بھی نہیں پڑھنی چاہیے. دوسرا سوال آپ نے یہ کیا کہ اعلیٰ حضرت کا فتویٰ کیا ہے ان کے متعلق. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کا فتویٰ ہر اس شخص سے متعلق جو ضروریات دین کا انکار کرے وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. اس تفصیل کی یاد فتح حسام الحرمین اور گاہے گاہے جو سوالات آتے تھے ان پر جو اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی نے جوابات دیے فتاوی رضویہ کا مطالعہ کیا جائے. تیسرا سوال آپ نے یہ کیا کہ کیا یہ سید تھے. دیکھیے جب کوئی شخص سید ہو اور جب تک وہ حالت ایمان میں ہے سید, اگر وہ اسلام ہی کو چھوڑ دے, نبی کریم علیہ السلام کو چھوڑ دے, قرآن کا انکار, حدیث کا انکار کرے, کوئی اور مذہب اختیار کر لے, تو ایسا شخص جو ہے وہ پھر سید نہیں رہے گا. اور ظاہر ہے کہ سید یہ ایک شرف ہے, جب وہ مسلمان ہی نہ رہا تو سید کے شرف سے کہاں مشرف ہو سکتا ہے. اس لیے ایسے شخص کو سید بھی نہیں کہا جا سکتا, نہ وہ سید رہے گا. اچھا کنٹینیو ہوئی جناب. تیسرا آپ کا ہمیں جو میسج ملا وہ یہ ہے, محمد عمیر صاحب کراچی, آپ نے یہ پوچھا کہ عبد الوہاب ندوی کون تھا. اصل میں اس کا نام محمد ابن عبد الوہاب ندوی, یہ کوفے کا رہنے والا تھا اور انگریزوں نے اس کو استعمال کیا. اور آپ اس دنیا میں اگر محمد بن عبد الوہاب ندوی کو پڑھنا چاہیں تو دیکھیے یہاں کہ غیر جانب دہ ہم فرے کے اعترافات ایک کتاب بازار میں آ گئی, جو انگریزی میں بھی ہے, اردو میں بھی ہے اور عربی میں بھی. تو آپ کو وہاں سے یہ مل جائے گا کہ محمد بن عبد الوہاب ندوی کو انگریزوں نے کس طریقے سے اغوا کیا. ہوا یہ کہ اصل میں جب یہ بٹوارا شروع ہوا اور سلطنت عثمانیہ کے ٹکڑے ٹکڑے جب کرنے چاہے برطانیہ, تو برطانیہ نے ایک وزارت قائم کی, نو آبادیاتی وزارت. یعنی جو آبادیاں تقسیم ہو رہی ہیں یا نئی جو آبادیاں قائم ہو رہی ہیں ان پر اس نے ایک گویا وزارت قائم کی. نو آبادیاتی وزارت نے اپنے کئی کارندے دنیا میں مسلمانوں کو ورغلانے کے لیے چھوڑے اور جگہ جگہ جا کر وہ مسلمانوں کو ورغلاتے. اور اگر آپ ہم فرے کے اعترافات میں اگر آپ پڑھیں تو اس نے محمد بن عبد الوہاب کو کس طریقے سے اس مشن پر آمادہ کیا, یہاں تک کہ جو اس سے متا کے بارے میں اس نے مناظرہ کیا, مناظرہ کرنے کے بعد اس کو متا کرنے پر مجبور کیا. اور نو آبادیاتی منسٹری کی ایک ذمہ دار خاتون جو بہت ہی حسین اور جمیل تھی, محمد بن عبد الوہاب ندوی کا اس سے متا کرایا. اور متا کرانے کے بعد میں اس خاتون نے اپنے جان اور فریب میں محمد بن عبد الوہاب کو ایسا لیا کہ محمد بن عبد الوہاب آپ بغیر اس کے ان کو چین اور سکون نہیں آتا تھا جب تک اس خاتون کو نہ دیکھ لیں. انگریزوں نے یہ پروگرام ایک طے شدہ منصوبے کے تحت کیا, لہذا اس کو استعمال کر کے مسلمانوں نے درانے ڈالی, سلطنت اسلامیہ کو پاش پاش کر دیا اور دیندار قسم کے جو مسلمان تھے ان کو کافر اور دائرہ اسلام سے خارج کیا. یہ بہت بڑا فتنہ انگریزوں نے مسلمانوں کو تقسیم کرنے کے لیے گویا ابھارا. اس شہری کا نام محمد بن عبد الوہاب اور اس نے گویا یہ سارا کھیل کیا, اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے ہمیں بچا. اس کے بارے میں فتویٰ کیا ہے یہ میں آپ کو بتا دوں. اس کے بارے میں فتویٰ, آپ حیران ہوں گے سن کے کہ محمد بن عبد الوہاب کے ایک سگے بھائی تھے جن کا نام سلیمان بن عبد الوہاب, اپنے بڑے بھائی کے خلاف سب سے پہلے کتاب سلیمان بن عبد الوہاب نے رد وعدہ کیا اور وہ کتاب ہمارے پاس موجود ہے. اس کے اگر آپ کو کبھی مندرجات چاہیے ہو, کیونکہ آپ کراچی میں رہتے ہیں اور اس کے صفحات کی بات فوٹو کاپی بھی آپ کو دی جا سکتی. عمر صاحب آپ نے ایک اور میسج ہمیں دیا جس میں دو سوال آپ نے کیے. آپ نے ارشاد فرمایا کیا سید کو زکات دی جا سکتی. تو دیکھیے سید کو زکات نہیں دی جائے گی, جن کو زکات نہیں دی جائے گی وہ ہاشمی سید, اپنی والدہ یا والی یا ان کی اولاد, اسی طریقے سے اپنی بیٹی اور بیٹا اور ان کی اولاد, پورے ندیال میں اوپر کی جانے, اور اسی طریقے سے اپنا بیٹا اور اپنی بیٹی کی اولاد اور خود وہ, ان کو زکات نہیں دی جا سکتی. شوہر بیوی کو بیوی شوہر کو نہیں دے سکتی اور اسی طریقے سے سید کو بھی زکات نہیں دی جا سکتی. آپ نے دوسرا سوال یہ کیا کہ کیا سید کو زکات کی رقم بطور کروا دی جا سکتی ہے. تو آپ کے ذہن میں ہے کہ آپ نے شاید یہ سمجھ لیا کہ اپنے
مال میں سے کچھ رقم منہا کر کے اس کو جب الگ کر لی جائے زکات کے لیے تو وہ زکات. یہ ذہن رہے کہ زکات وہ ہے جو زکات کی نیت سے کسی کو مالک بنا دیا جائے. مالک بنانے کے بعد زکات کی نیت سے ہم اسے زکات کریں گے. جو پیسہ ہمارے پاس رکھا ہوا ہے اسے زکات نہیں کریں گے. اگر آپ نے اس میں سے کسی سید کو قرض دے دیا تو وہ آپ کی ذاتی رقم ہوگی, وہ زکات کی رقم نہیں ہوگی. ہاں فرض کیجئے کہ کسی شخص نے آپ کو زکات کی رقم دی کہ آپ اس کو زکات کے مصرف میں صرف کر دیں, اور وہ رقم آپ نے اگر سید کو ادھار دی, یہ امانت میں خیانت بھی ہے اور ایسا کرنا ناجائز ہے. لہذا سید کو زکات کی رقم سے نہ قرضہ دیا جائے گا نہ اس کی مدد کی جائے گی, اور اس کو حلال اور طیب مال ہی سے اس کی مدد کی جا سکتی. اعلی حضرت امام اہل سنت مولانا شاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالی نے فتاوی رضویہ میں ایک جگہ اس پر کلام کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات ہیں جن کا عرب ریزی کرتے ہوئے میں اس کا اردو ترجمہ کرتا ہوں. وہ یہ ہے, کوئی سید زادہ اگر مستحق ہے, وہ پریشان ہے, آپ کی مدد کا طلبگار ہے, تو نہایت ہی حلال اور طیب مال سے اس کی مدد کی جائے. کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جس نے میری اولاد کے سامنے کو اس نے سلوک کیا تو کل قیامت میں نہ اس کا ضامن ہوں. اب مجھے بتائیے اس سے بڑھ کر کے بشارت کیا ہو سکتی ہے. لہذا سید کو نہایت ہی طیب اور طاہر مال سے اس کی اعانت کی جائے.